बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज आपके सामने बातचीत की जाती है कि मियाँ बीवी में आजकल इख्तिलाफात ज़्यादा पाए जाते हैं। इसके पीछे जो वजूहात हैं, मियाँ की जानिब से भी गलतियाँ होती हैं, बीवी की जानिब से भी होती हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को हुक्म दिया है अपनी बीवियों के साथ उसने सलूक का, अच्छे सलूक के साथ पेश आने का। इसको अच्छा इंसान कहा गया है। साथ ही बताया कि मैं अपने अहले खाना के साथ तुम सबसे ज़्यादा अच्छा हूँ। साथ बीवी को भी तंबीह की, तो दोनों साइड से बैलेंस यकसां होना चाहिए। ख़वातीन के हवाले से उमूमन ये बात देखने में आती है कि जब किसी बच्ची की शादी होती है तो चंद दिनों बाद माँ बाप के यहाँ जब जाती है, उसकी कोई कज़न, उसकी बहन या कोई भी उसकी जो दोस्त होती है, पूछती है कि वहाँ के हालात कैसे हैं, तो उसके ज़हन में मुख्तलिफ़ बातें डाली जाती हैं, जिसकी वजह से हालात व वाक़ियात आए दिन संगीन होते जाते हैं। एक बच्ची जब वह शादीशुदा हो के कहीं जाती है, उसकी शादी हो जाती है, तो उसको चाहिए कि किसी की बातों में ना आए, बल्कि हालात को संजीदगी की जानिब लेके जाना सीखे। पहले वक्तों में हम देखते थे कि जब किसी बच्ची की शादी होती तो माँ बाप कहते कि हमने अब तुझे वहाँ पे ब्याह दिया है, अब जनाजा ही उठना चाहिए। इसका ये मकसद नहीं होता था कि उसके पीछे होता कोई नहीं था, बस एक बच्ची का ज़हन बनाना मकसूद होता था ताकि वहाँ के मामलात को उसने खूबी के साथ चलाए, अच्छे अंदाज के साथ निभाए। आज तो माँ बेटी को कहती है कि बात सुननी नहीं है, हम पीछे हैं ना। ऐसे ही बाप बेटी को कहता है, भाई बहन को कहता है, जिसकी वजह से हालात आए दिन संगीन होते जाते हैं। जब किसी खातून को तलाक हो जाती है तो उस वक्त उसकी वो इज़्ज़त नहीं होती। बस औक़ात ऐसा होता है कि ज़ुबान की तेज़ी ये इंसान के वास्ते बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होती है। एक खातून थी, वो 1 मिनट में अपनी गमगीन शक्ल भी बनाती, मिनट में पता नहीं चलता था, हंसने वाली शक्ल भी उसकी हो जाती। तो उसने इस अंदाज के साथ अपने खामद को उसके माँ बाप बहन भाइयों से भी जुदा किया। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि उसके खामद ने गोश्त दिया, 1 किलो गोश्त था पकाने के लिए कि दोस्त आने वाले हैं, इसको पकाना है। वो हमेशा धोखा देती। तो ऐसा हुआ कि जब गोश्त पकाया, गोश्त की खुशबू महकी उसके दिमाग तक पहुंची, तो तमाम गोश्त खा गई। खामन जब आया, दोस्त भी आ गए, कहा कि वो गोश्त कहाँ है। कहा कि मैंने आपको कहा था ये बिल्ली का बच्चा ना लेके आओ, ये आपने लाया है, तमाम गोश्त खा गया है। उसने गमगीन शक्ल बनाई हुई थी। उसके
خاوند نے کہا کہ ذہن نہیں مانتا، چھوٹا سا بچہ ہے، یہ تمام گوشت کھا جائے۔ اب اس نے بلی کے بچے کا وزن کیا تو اس تمام بلی کے بچے کا آدھا کلو وزن نہیں تھا۔ اس نے کہا سچ سچ بتا دے، نہیں تو قتل ہو جائے گی، یہ کیا معاملہ ہے؟ کہا کہ میں کھا گئی ہوں۔ اب اس نے کہا کہ وہ والدہ کے متعلق جو کچھ تو نے کہا تھا، اس نے کہا وہ بھی جھوٹ تھا، وہ حق پہ تھی، میں باطل پہ۔ بہن بھائیوں کے متعلق پوچھا تو اس وقت اس نے کہا کہ وہ بھی ٹھیک تھے، میں غلطی پہ تھی۔ تو اب خاوند نے اس کو طلاق دی۔ تو اس حکایت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ انسان کب تک کسی کو دھوکہ دے گا، جھوٹ سے، دغا بازی سے کام لے گا۔ ایک نہ ایک دن ایسا آتا ہے کہ تمام کی تمام باتیں کھل جاتی ہیں، جس کی وجہ سے انسان کو ذلت کا سامنا ہوتا ہے۔ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی لاڈلی بیٹی سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا، جو جنتی خواتین کی ملکہ ہیں، آپ کی شادی کو چند دن ہوئے تھے۔ ان باتوں سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی کو لینے کے لیے گئے، مولا کائنات موجود نہیں تھے۔ کہا فاطمہ آؤ چلتے ہیں، امتحان لیا بیٹی کا۔ کہا اے اللہ کے حبیب، آپ ہی نے تو یہ سبق دیا تھا کہ خاوند کی اجازت نہ ہو تو اس کی دہلیز سے قدم نکالنا نہیں ہے۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹی کا یہ جواب سنا تو بہت خوش ہوئے۔ ہمیں سوچنا چاہیے، کیا آج ماں باپ اپنی بیٹیوں سے ایسے ہی جواب سننا چاہتے ہیں؟ کیا وہ یہی اپنی بیٹیوں کو سبق دیتے ہیں؟ اب حبیب خدا بیٹھ گئے، مولا کائنات جب آئے تو اللہ کے حبیب نے اجازت مانگی تو مولا علی کے آنسو نکل گئے۔ لیکن یہ تعلیم ہے امت کے واسطے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا، سیدہ فاطمہ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئیں۔ کہا یا نبی اللہ، کل مجھ میں علی میں کچھ بات چیت ہو گئی، تو ہم میں اس بات چیت کے بعد جب بات تیز ہوئی تو اختلاف پیدا ہوا، تیز ہو کے بات بول چال بند ہو گئی، تو علی خائف ہو گئے۔ تو میں نے انہیں منانے کی کوشش کی، منا لیا۔ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی بیٹی کی یہ بات سنی تو بیٹی کو تھپکی نہیں دی کہ تو نے علی کو دبانا تھا، نہ، جو دونوں جہانوں کے شہنشاہ ہیں انہوں نے بیٹی کو کہا کہ اے بیٹی، جب علی تجھ سے ناخوش ہو گیا تھا اسی حالت میں تجھے موت آ جاتی، تجھ پہ نہ نماز ادا کی جاتی، نہ تجھے غسل کفن دیا جاتا۔ تو دوستو، یہ سبق ہے سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا آپ کی کنیزوں کے لیے۔ تمام اہل اسلام، اہل بیت الزام کے ساتھ ان کا محبت عقیدت کا تعلق ہے۔ تو اس عقیدت کے تعلق سے ہمیں سبق یہ ملتا ہے کہ ان ہستیوں کے اسوہ حسنہ پہ چلا جائے، انہیں جو تعلیم دی گئی ہے اس کو اپنایا جائے، تاکہ بہت سی جو قباحتیں ہیں ان کا سدباب ہو سکے۔ اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی، عمل کی توفیق بخشے۔